حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ السلام علیکم میرے پیارے بھائی اور بہنوں، آپ لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ خیریت سے ہیں۔ آج ہم آپ لوگوں کو بہت اچھی بات بتا رہی ہوں، آپ پوری ویڈیو دیکھ کر جائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے ایک بہت بڑا گناہ کر لیا ہے، تو کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تمہاری ماں زندہ ہے؟ انہوں نے عرض کیا، نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تمہاری کوئی خالہ ہے؟ عرض کیا، جی ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے تمہاری توبہ قبول فرما لیں گے۔ سبحان اللہ۔ اور اسلامک باتیں پڑھنا اور کسی کو بتانا ثواب کا کام ہے۔ اگر آپ ثواب کمانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ خدا حافظ۔